अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग व्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद मालिक। ब्रेकिंग न्यूज़ आपने बहुत सुना था, ब्रेकिंग न्यूज़ कम सुना होगा। ब्रेकिंग न्यूज़ हमारी ज़िंदगी का एक अटल हिस्सा बन गया है। जहां ये बहुत सी इन्फॉर्मेशन देता है वहां ज़िंदगी का अजाब भी बन गया। खबर आती है क्योंकि 90% खबरें अच्छी नहीं होती, फिर उसके व्यूज़ आते हैं, फिर उसके एनालिसिस आते हैं, फिर उनके स्लांट्स होते हैं। जिस तरह खबर की कोई वजह होती है उसका एनालिसिस में कभी करने वाले का, तज्जिया करने वाले का स्लांट, कभी उसके चैनल का स्लांट, कभी चैनल के मालिक का स्लांट, कभी गवर्नमेंट या अपोजिशन का स्लांट। तो जो चीज़ घुप जाती है, बीच में गुम जाती है, वो होती है अवाम का स्लांट। तो इस प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे कि जितने एनालिसिस हैं, जितनी बातें हैं, वो अवाम के लिए ब्लैक एंड वाइट एनालिसिस के साथ हैं। आज मैं आपको एक बात शेयर कर लूँ कि हमारे प्रोग्राम का ओरिजिनल जो मैंडेट था कुछ और था, प्लानिंग कुछ और थी, लेकिन आज जब मीटिंग हुई पार्लियामेंट्री पार्टी की प्राइम मिनिस्टर के ज़ेर सदारत, तो उसमें बड़ी बातें हुई और कुछ लोगों ने ये भी कमेंट दिया कि जी अवाम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं, फ़िक्र ना करें, मीडिया की फ़िक्र ना करें, मीडिया क्या कर रहा है, मीडिया क्या सोच रहा है। तो मुझे एकदम डोनाल्ड ट्रंप याद आए। उन्होंने भी आजकल वहाँ पे एक इख्तिराअ शुरू की हुई है, फेक मीडिया। वो एक चैनल की बात सुनते हैं, फॉक्स की, अगर उसमें बात ठीक है तो ठीक है, बाकी जो कहे वो बकवास है, जो बात करे वो बिल्कुल एक बेतुकी सी बात होती है। तो मैंने सोचा कि ये जो ब्रेकिंग व्यूज़ है, क्यों ना हम पहले एक दो प्रोग्राम्स उन लोगों के व्यूज़ ब्रेक करें आपके साथ जो दूसरी दुनिया के, आपके मेरे आम लोगों के व्यूज़ शेप करते हैं। उनसे भी ज़रा बातें होंगी। और जैसे आज का सब्जेक्ट है, पूरे पाकिस्तान का एक ही सब्जेक्ट है, एक ही ऑब्सेशन है, एक ही फ़िक्र है इस वक्त, वो है GIT के बाद अब क्या हो रहा है। और आज के बाद जब बिल्कुल सफ़ें ड्रॉ हो गई हैं, अपोजिशन एक तरफ खड़ी हो गई है, प्राइम मिनिस्टर उनके हवारी एक तरफ खड़े हो गए हैं और लगता है कि अब मैदान जंग लग गया है। तो क्या होगा अगर प्राइम मिनिस्टर रिज़ाइन करते हैं, तब क्या होगा? अगर रिज़ाइन नहीं करते तब क्या होगा? क्या अगले हफ्ते 50 घंटे के बाद जो शुरू होगा प्रोसेस एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, क्या उसके वज़न के नीचे प्राइम मिनिस्टर की ताकत कुछ नहीं जाएगी या अपोजिशन की ख्वाहिशें कुछ नहीं जाएंगी? क्या होगा? इन सब पे हम बात करेंगे। लेकिन पहले एक छोटा सा पैकेज, और मैं पहले उससे गेस्ट का अपना इंट्रोड्यूस करवा दूं। हमारे साथ ऐसे लोग हैं जिनके बारे में आपकी भी राय बड़ी शार्प है, या आप उनको पसंद करते हैं या आप उनसे नफरत करते हैं। मैं अपनी बारी राय नहीं बताऊंगा क्योंकि सारे मेरे दोस्त हैं, लेकिन मैं भी इन दोनों फीलिंग्स के दरमियान में कभी कभी चलता हूँ। हामिद मीर साहब, तारुफ के तो मोहताज नहीं हैं, आप माशाल्लाह काफ़ी सारे आपको जानते हैं। आसमा तो वैसे ही हमारी बहन हो, इसलिए हम वैसे भी बात नहीं करते। आमिर मतीन साहब, आप भी काफ़ी शर्फ लाते हैं। थैंक यू पाकिस्तान के अंदर, शुक्रिया तारीफ का। तो लेकिन आज जो बातें होंगी वो होंगी बड़ी कैंडिड। ब्रेकिंग व्यूज़ खुल के आपने बात करनी है, कोई मुनाफिकत नहीं होगी, कोई कुछ नहीं होगा, खुल के बात करनी है। और वही बातें होंगी जो हम पहले कर रहे थे अभी। लेकिन पहले एक छोटा सा पैकेज देखते हैं एंड देन विल कम बैक। पनामा के हंगामे पर हुकूमत एक बार फिर मुश्किल में फंस चुकी है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के वुज़रा और साथी कभी दबे लफ्जों में तो कभी खुले अल्फाज में साजिश का जिक्र करते हैं। तारीख को दोहराते हुए वज़ीर आज़म भी जारहाना रवैया अपना रहे हैं। हमारे मुखालिफिन जितने जी चाहें इल्जामात लगा लें, जितने जी चाहें जतन कर लें, जितनी जी चाहे साजिशें कर लें, नाकाम और नामुराद रहेंगे। नवाज शरीफ ने 80 की दिहाई से सियासी सफर शुरू किया, 2 बार वजीर आला रहे। 1990 सियासी मुखालिफ बेनजीर भुट्टो को शिकस्त देकर पहली बार वजीर आजम बने, लेकिन उनसे सियासी चपकलिश बरकरार रही। बेनजीर भुट्टो और फारूक लगारी 11 सितंबर तक इस्तीफा दे। 1993 में करप्शन के इल्जामात पर सदर गुलाम इसहाक ने 58(2)B के तहत नवाज शरीफ की हुकूमत खत्म की, जिसे अदालत ने बहाल कर दिया। लेकिन सदर से कशमकश खत्म न हो सकी और नतीजे में फौज की मुदाखलत पर सदर गुलाम इसहाक और वजीर आजम नवाज शरीफ दोनों को घर जाना पड़ा। नवाज शरीफ की 1997 में इक्तदार में वापसी हुई और उन्होंने 14वीं आईनी तरमीम के तहत पुराना रास्ता बंद कर दिया, जिस पर सदर से लड़ाई हो गई। और जब केस सुप्रीम कोर्ट गया तो चीफ जस्टिस सजाद अली शाह से भी इख्तलाफात पैदा हो गए। लेकिन नवाज शरीफ यहाँ भी कामयाब रहे कि उन्होंने चीफ जस्टिस सजाद अली शाह और सदर फारूक लगारी को फारिग कर दिया। फारूक लगारी सदारत के मनसब पे ऊपर बैठा हुआ है, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा बददियानत इंसान है। सियासी सफर में नवाज शरीफ ने एस्टेब्लिशमेंट से भी लड़ाई लड़ी और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के मामले पर जनरल जहांगीर करामत से इस्तीफा लिया।
जंग के बाद परवेज मुशर्रफ को फारिग करके ज़ियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ बनाने की कोशिश की, जिस कहानी का अंजाम जद्दा जाकर हुआ। नवाज शरीफ नवंबर 2007 में पाकिस्तान और 2013 में इक्तदार में वापस आए। यहाँ भी सियासी मुखालिफ का सामना हुआ, लेकिन डट कर मुकाबला किया और भरपूर जवाब देते रहे। अवाम ने अल्लाह के फजल और करम से हमें फतह से हमकिनार किया है। हम आपके कहने पे घर चले जाएं? जरा ये मुंह और मसूर की दाल। तहम 20 अप्रैल को पैनामा पेपर्स के सामने आने की सूरत में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को नई मुश्किलात ने आन घेरा है। पीर तक एक बार फिर इख्तियार वज़ीर आज़म के पास है, लेकिन 2 रातों बाद ये इख्तियार उनसे वाक़यात को मुंतकिल हो जाएगा। अब देखना है कि यहाँ भी खुशकिस्मती साथ देती है या साथ छोड़ देती है। नाज़रीन, आपने पैकेज देखा, इससे आपको अंदाज़ा हो गया कि हमारी थीम क्या डिस्कशन की। हमें थीम बड़ी क्लियर है कि एक बार फिर तबले जंग बच चुका है और आज तक जब भी कन्फ्रंटेशन हुई प्राइम मिनिस्टर उसमें से विक्टोरियस हुए, उनकी किस्मत चलती रही, ठीक रहा। अब इसी पे शायद वो लग रहा है, लेकिन मैं पहले सिर्फ एक अंदाज़ा लगा दूं कि लोगों को एक अंदाज़ा हो जाए कि इस वक्त स्टैक, जिसको लिटरली स्टैकिंग कैसे हुई भी, ये है वो 5 जजों का फैसला। यहाँ से बात शुरू हुई। अब इस वक्त ये है आपकी, ये क्या प्रोड्यूसर साहब दिखा दें ताकि हम जब बताते जाएं लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि ये कितना मवाद है। ये आप उठाएं तो आपकी कमर को बल पड़ जाता है। ये माशाल्लाह, सिर्फ मैं एक ड्रामा नहीं है, आई वांट पीपल टू सी इट। ये है सारी एविडेंस इस वक्त सिर्फ ये और अभी इसमें एक अभी वॉल्यूम कम है, अभी एक 10वीं वो है, वो भी जिल्द इसमें नहीं है। एक तो ये 2 जिल्दें जो पहले जा चुकी हैं वो 12 इंच। हाँ, तो ये जब आप देखते हैं और फिर 60 दिनों में तैयार। अब इसमें जब आप ऐड कर लें तो आपके इधर आप समझ लें खड़े हुई सारी पॉलिटिकल ऑपोजिशन इस तरफ खड़ी हुई, इनके जो हवारी हैं, जो मिनिस्टर्स हैं दूसरे, उन्होंने फौज को भी अपना मुखालिफ बना दिया, उन्होंने जुडिशरी को भी बना दिया, ब्यूरोक्रेसी ने वैसे काम करना छोड़ दिया। तो फिर काम होगा कैसे, चलेगा कैसे अगर रिजाइन नहीं भी करते और अगर व्हाटएवर, कैसे चलेगा? आप कितनी खूबसूरत बातें कर रहे हैं और सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि आप 4 साल के बाद दोबारा स्क्रीन पे जलवागर हुए हैं और आपकी 4 साल के बाद वापसी इतने अहम मोड़ पे साबित कर रही है कि कुछ होने वाला है। मेरा तो मेरा मैं आपकी टाइमिंग को अप्रिशिएट करता हूँ। बहुत और आपकी टाइमिंग जो है वही ब्रेकिंग व्यूज है मेरे आज के। और पॉलिटिक्स भी तो टाइमिंग है पॉलिटिक्स में के, और आपने ये जो वक्त का इंतखाब किया, इस पे मेरे ब्रेकिंग व्यूज ये हैं कि कुछ होने वाला है। एक सवाल पहले और, ये जो इतना थब्बा है इस पर सारे बात करते हैं कि जी ये 60 दिनों में ये किस तरह बन गया इतना। ये इधर करें ना जरा, एक मैं बताता हूँ आपको। देखें, ये एक बहुत ही मिसलीडिंग किस्म का एक नैरेटिव डेवलप किया है मुस्लिम लीग नून के कुछ वुज़रा ने कि जी ये 60 दिन में ये JIT ने इतनी 10 वॉल्यूम किस तरह लिख लिए हैं। अब ये देखें आपके सामने है, ये एक तरफ पेज के एक तरफ लिखा हुआ है, दूसरा खाली है। ठीक है, एक तरफ लिखा हुआ है, दूसरा खाली है, इसमें एविडेंस लगी हुई है। तो बेसिकली 5 वॉल्यूम हो गए। एक्चुअली 5 वॉल्यूम है, ठीक है। अब इसका अगर आप जब एनालिसिस करेंगे तो इसमें आपको मिलेगा कि 20 से 30% JIT की इन्वेस्टिगेशन है, उनकी ऑब्जर्वेशंस हैं, उनका एनालिसिस है। बाकी इन्होंने ये डॉक्यूमेंट्स लगाए हुए हैं। ये देखिए, ये डॉक्यूमेंट्स लगे हुए हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स तो इन्होंने ना लिखे, तो सिर्फ फोटोकॉपी करके उन्होंने लगा दिया साथ में, और ये बहुत ज्यादा भारी तादाद में डॉक्यूमेंट्स हैं। तो इसलिए ये जो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा ना ये जिन IT है, तो ये वैसे सियासी नैरेटिव बहुत अच्छा है उनका, लेकिन उनका लीगल नैरेटिव बहुत कमजोर है। ये इनका बहुत बड़ा फ्लॉ है कि पॉलिटिकल स्ट्रेटजी के तहत उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को और JIT को बहुत कंट्रोवर्शियल बना दिया है, उस पर अटैक कर रहे हैं। ये बड़ी अच्छी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है जिसकी वजह से वो कोशिश कर रहे हैं कि जी उनकी सियासी हमायत कायम रहे। प्राइम मिनिस्टर ने कहा आज बड़ी कैटेगोरिकली, मैं नहीं जाना, जो मर्जी कर लो। क्या आपके ख्याल में ये रिवर्स हो सकती है? देखिए, वो ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं जी कि हमारे साथ वही साजिश हो रही है जो जुल्फकार अली भुट्टो के खिलाफ हुई थी, जो बेनजीर भुट्टो के खिलाफ हुई थी। ये बात बाय नहीं कर रहे लोग, इसलिए कि इस वक्त जो प्रेसिडेंट साजिश पहले होती थी प्रेसिडेंट हाउस से, फारूक लगारी का आपने दिखाया ना कि फारूक लगारी के साथ भी लड़ाई थी। तो अब प्रेसिडेंट हाउस में ना कोई फारूक लगारी बैठा हुआ है, ना गुलाम इसहाक खान बैठा हुआ है, ना GHQ में कोई जनरल ज़िया-उल-हक बैठा हुआ है, और ना ही कोई राहील शरीफ बैठा हुआ है। ठीक है,
वहां पे बैठा हुआ है जनरल कमर जावेद बाजवा, जिसको आए हुए अभी 6 महीने भी नहीं हुए। ये जो ये राहिल शरीफ से एक बात बताएं, ये जो बार बार प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा, उस दिन मरियम बीबी ने भी कहा कि इतना मजबूर ना करें कि दिल में छुपे हुए राज सामने आ जाएं, क्या इन राजों में राहिल शरीफ और क्यानी भी हैं? देखें, वो राज सारे राहिल शरीफ ही के बारे में है, ठीक है ना। तो राहिल शरीफ के बारे में अगर बोलना था तो उस वक्त बोलते ना जब वो थे। आपने तो उनको एक प्राइस पोस्ट दे दी सऊदी अरब में और आपने दिलवाई, अब उनको वहां भेज दिया आपने। बोलना था तो बताते फिर कि कियानी साहब जो हैं वो आपको रिक्वेस्ट कर रहे थे कि परवेज मुशर्रफ साहब के बारे में जरा हाथ थोला रखें, और राहिल शरीफ साहब भी ये कह रहे थे, तो परवेज मुशर्रफ को भी आपने बाहर भिजवा दिया। तो आप उनके जब वो पावर में थे उस वक्त तो बोले नहीं। अब आप अगर बोलेंगे तो अब आप जानबूझ के एक्चुअली किसी और शख्स को आप ब्लैकमेल या प्रेशराइज करने की कोशिश कर रहे हैं, जो अभी अभी आया है, वो जो अभी अभी आए हैं वो बाजवा साहब हैं। और वो हम सब जानते हैं कि जब 2014 का धरना था तो उस वक्त उनके व्यूज क्या थे, ठीक है ना। वो जमहूरियत के साथ खड़े थे, सिस्टम के साथ खड़े थे। 10 करोड़ को अच्छा, अब आप उनके कुछ वुज़रा जो हैं वो विदाउट नेमिंग वो सुप्रीम कोर्ट पे अटैक करते हैं। अब आप अच्छी तरह जानते हैं मालिक साहब कि जब 1993 में नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ख़त्म हुई थी और सुप्रीम कोर्ट में नवाज शरीफ साहब ने नसीम हसन शाह जिस बेंच को हेड कर रहे थे, तो जिन वकीलों ने नवाज शरीफ का केस लड़ा था उसमें खालिद अनवर के साथ आज के चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब भी शामिल थे। तो आप किस तरह ये कह सकते हैं कि जनाब ये जज जो हैं ये मेरे खिलाफ हो गए हैं? साकिब निसार की आपके साथ क्या दुश्मनी है? कोई दुश्मनी नहीं है। कमर जावेद बाजवा की आपके साथ क्या दुश्मनी है? कोई दुश्मनी नहीं है। आपकी या मेरी इनके साथ क्या दुश्मनी है? आमिर मतीन की या आसमा की कोई दुश्मनी है? कोई दुश्मनी नहीं है। हमारा सिर्फ ये ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक केस सुना है, केस ICIJ ने बाहर के मुल्कों में ब्रेक किया, जर्मन अखबार में छपा है, उसकी पाकिस्तान में इंक्वायरी हो रही है। आपने खुद अपने आप को पेश किया एहतसाब के लिए, कौम से खिताब किया, मैं अपने आप को और अपने खानदान को एहतसाब के लिए पेश करता हूं। फिर आप JIT में गए, JIT से निकल के आप JIT की ऐसी तैसी फेरते रहे। लेकिन भाईजान उनके पास वीडियो रिकॉर्डिंग भी है। डरे उस दिन से जब वो आप खुद ही मुतालबा करें कि वीडियो रिकॉर्डिंग सामने लेके आओ। अगर वीडियो रिकॉर्डिंग सामने आ गई और उसमें वो बता रहे होंगे, मुख्तलिफ लोग, शहबाज शरीफ साहब बता रहे होंगे कि ये जो तारिक शफी ने डॉक्यूमेंट पेश किया इस पर जो ये मेरे दस्तखत हैं तो मेरे नहीं है गए, कितने जाओगे फिर तुसी? अच्छा, उसे तक जानिए। पहले आसमा मुझे एक बात बताओ, ये बात करने से आया, तुमने कल खबर चलाई कि जी चौधरी निसार ने बातें की हैं और फिर उस पर कोई नाराज़गी हुई, फिर उसका डिनायल आया मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से, लेकिन आज फिर चौधरी निसार वाज नॉट इन दैट मीटिंग, वो नहीं थे करीबी एरिया में थे। हाँ, और फिर बल्कि एक दो जगह टेलीविजन पे चल रहा था कि जी वहाँ से गुजर रहे थे तो उनको अपने ज़ाती काम था। ये क्या सीन है चौधरी निसार का? व्हाट हैपेंड? देखिए, चौधरी साहब जो जिस तरह उस मीटिंग के अंदर बातें हुई हैं उस पर वो इस्तीफे की बात हो रही थी, और वो तो मैं ख्याल है इस्लामाबाद में सभी लोगों को ये बात पता है कि चौधरी साहब ने कहा कि ये सारे जो बैठे हुए हैं ये खुशामदी हैं, हम आपको, चूंकि उन्होंने मशवरा ऐसा दिया था इस्तीफा देने का, कैबिनेट के बहुत सारे लोग यहाँ खुशामदी बैठे हुए हैं, तो आप, मेरा ख्याल है इस्तीफे देने वाला जो मामला है उसके ऊपर आप गौर करें। तो इस पे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि देखिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, अब FIA आपके नीचे था, जो रिपोर्ट हुआ है, जो हमें सोर्सेज ने बताया, हो सकता है इसमें हल्की फुल्की एग्जैजरेशन हो, लेकिन ये बात सही है कि इख्तलाफात वहाँ पे हुए, जिसके जवाब में फिर चौधरी निसार साहब जो हैं उन्होंने एक लंबी तकरीर की, क्योंकि ये आपको पता है कि इस्लामाबाद के मुख्तलिफ हलकों में जो मुख्तलिफ सेल्स हैं, खास करके जो प्राइम मिनिस्टर मीडिया सेल है उसके अंदर भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो चौधरी निसार से खुश नहीं हैं, और वो मुस्तकिल इस बात के ऊपर खुश नहीं है क्योंकि चौधरी निसार जो हैं इस वक्त उनको आके डिफेंड नहीं कर रहे। आपने देखा होगा ख्वाजा आसिफ भी, ख्वाजा साद रफीक भी, एहसन इकबाल साहब, ये सब लोग टेलीविजन पे आए और यके बाद दीगरे आए और उन्होंने लंबी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मगर चौधरी साहब नहीं आए। तो एक छोटी रिजेंटमेंट उनके दिल में थी शरीफ खानदान के कि भाई इन्होंने डिफेंड नहीं किया। आमिर, आपने भी कॉलम वॉलम बड़े लिखते रहे, उसमें एक दो बारी आपने भी चौधरी निसार साहब को परपेचुअल प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग भी लिखता हुआ है आपने, ये उसमें वो तो नहीं कुछ चल रहा गया? मैं बिल्कुल इसका जवाब देता हूँ। पहले मुबारक साहब, पहले तो आपको बहुत मुबारक। हाँ, मेरी भी रह गई आपको बहुत मुबारकबाद। 4 साल के बाद, 4 साल के बाद मुबारक नहीं होती, मिठाई वगैरह जेब हल्की करें। मिठाई नहीं, मिठाइयाँ मतलब काफी अल्लाह ने आपको दिया। एक तो पहले भूल गई थी, आप मैंने दिया तो याद आ गया। आमिर साहब, इनकी वापसी और किसी की रवानगी की कठिन मिठाइयाँ वही था। तो दूसरा जो आपने टाइटल जो चुना है ब्रेकिंग न्यूज विद मालिक, तो ब्रेकिंग न्यूज तो
تو نہیں ہوتی, یہ بریکنگ ویوز جو اس کا میں ترجمہ کر رہا تھا یہ تھا کہ ویوز کی ٹانگ توڑنا, ٹوٹے پجے ویوز, ٹوٹے پجے ویوز جو ہے نا, جھوٹ کو توڑنا اس کے پھر آپ اپنے سچی بات کریں گے. پھر آپ اپنے ابتدائیے میں کہہ رہے تھے کہ سلانٹ ہوتی ہے پولیٹیشینز کی ہوتی ہے, چینل کے مالک کی ہوتی ہے. میں کہہ رہا تھا یہاں بچے محمد مالک کی سلانٹ جو ہے نا اس سے بچنا چاہیے. Now coming back, چودھری نثار صاحب, چودھری صاحب جو پرپیچول پرائم منسٹر ان ویٹنگ کیوں نہ ہونا چاہیے. بات یہ ہے کہ 1985 سے جب پرائم منسٹر نے, ویسے تو 1981 سے سفر شروع کیا, ایک بریک لے لیں پھر نثار صاحب کا میں بریک کے بعد ہسٹوریکل پرسپیکٹیو دوں وہ بتائیں گا. بریک کے بعد آ کے میں نے ایک بات جو تمام پہلے سے وہ پوچھنی ہے کہ اس حالات ایسے ہیں کہ پی ایم ایل این کو کسی قسم کا خطرہ نہیں تھا. اگر یہ گورنمنٹ چلتی ہے پی ایم ایل این کی تو یہ آرام سے, اگر چینج آف ہیڈز بھی ہوتا ہے اسلام آباد میں تو یہ پنجاب میں بھی کمفرٹیبل بیٹھے ہوئے ہیں, میجورٹی بھی ان کی ہے, اور اگر پارٹی کی کنٹینیوٹی ہے تو یہ اگلے الیکشنز بھی کہا یہ جاتا ہے کہ تھرو ہو جائیں گے. تو کیا پی ایم ایل این اس وقت صرف اس بات پہ اپنا پورا فیوچر جیپرڈائز کرنے پہ تلی ہوئی ہے یا رسک لے گی کہ اگر ایک پرائم منسٹر کے اوپر اگر یہ ایشو بن جاتا ہے تو کیا پرائم منسٹر پروٹیکٹ تو کر سکتے ہیں پارٹی کے فیوچر کو, لیکن اگر پارٹی کو موقع نہ ملا تو کیا پارٹی یہ آگے چل پائے گی کہ نہیں پائے گی؟ اس پہ بات کریں گے اس بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. عامر بات ہو رہی تھی پہلے, ویری کوئکلی چودھری نثار پہ بات کر لیتا کہ پھر ہم بڑے سبجیکٹ پہ جائیں. مالک, میرا خیال ہے مجھے بڑی خوشی ہے کہ چودھری نثار صاحب نے جو اطلاعیں آ رہی ہیں کہ یہ باتیں کی ہیں, یہ جو 10 والیومز دکھا رہے تھے اس میں ہزاروں سوال ہیں. ٹھیک ہے پرائم منسٹر کو سپریم کورٹ میں تو بتانے ہیں, بٹ ہی آلسو اوز دس ٹو اس, ہمیں بھی بتانے ہیں اپنی عوام کو, پبلک اور اپنی پارٹی کو بھی بتانا ہے. اور میں سوچ رہا تھا کہ کسی نہ کسی کو پوچھنا چاہیے تھا, اور خاص طور پہ اگر چودھری نثار نے پوچھا ہے تو بات یہ ہے کہ چودھری نثار کے ساتھ یہ ان کو وہ اپنے گلے شکوے دونوں سائڈز کے ہوں گے, مگر وہ واحد آدمی رہ گئے ہیں 1985 سے, اگر آپ مجھے کریکٹ کریں, کہ پرانے جتنے بھی یہ اکٹھے سفر شروع جو کیا ہوا تھا ان کے علاوہ راجہ صاحب صرف رہ گئے ہیں, راجہ ظفر الحق صاحب, مگر وہ ظاہر ہے بالکل تھوڑے سے کھڈے لائن ہوئے ہیں, مگر یہ پرانے آ رہے ہیں. اور میاں صاحب نے کو یہ کہنا پڑے گا کہ بڑے کم لوگ رہ گئے ہیں, بڑے کم لوگ رہ گئے ہیں. چل رہی ہیں 20 کا گروپ, 21 کا گروپ, 40 کا گروپ, کیا چودھری نثار کے بھی اس گیم میں تو نہیں آئیں گے؟ میرا نہیں خیال ہے چودھری نثار یہ نا ان کا ایک ان کے ساتھ 85 سے لے کے ابھی تک کا ساتھ کیا ہوا ہے, وہ کروڈلی نہیں یہ کریں گے. مگر میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ جو پارٹی ہے, یہ جو بھی جتنے نعرے مار رہے ہیں نا, یہ پیچھے مڑ کے دیکھیں گے تو ایک بھی نظر چودھری نثار ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ بات یاد رہے کہ اس گروپ کے اندر جو ہے 100 آدمی تو وہ ہیں جو 2013 کے اندر جنہوں نے جوائن کیا ہے, یہی 100 آدمی مشرف کے ساتھ بھی تھے, ان میں سے 80-85 جو ہے بیچ میں وہ پیپلز پارٹی بھی تھے اور میاں صاحب کی رہے. یہ وہ ایکچولی کامن ڈینومینیٹر ہے جو پچھلے 40 سال سے ہر پارٹی میں ہی ہوتا ہے. لیکن سوال تو ان پہ رلائے کرنا, جو لاوا کل انہوں نے یعنی نکلا ہے باہر, یہ بڑے عرصے سے پک رہا تھا اور مختلف جگہوں پہ مختلف ٹائمنگز میں پرائم منسٹر ہاؤس ان سے ناراض رہا ہے, اور ابھی بھی جو شہباز شریف صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے پرسوں ترسوں, انہوں نے تردید کر دی. تو مسئلہ یہ تھا کہ بھئی آپ کرتے ہیں اس کے بعد تردید کر دیتے ہیں. تردید کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس سے اور زیادہ ایک حامد مجھے ایک بات بتائیں, ایک بڑی سمپل ایکویژن ہے. ایکویژن یہ ہے کہ صوبوں میں حکومتیں ہیں, عمران خان صاحب کی کے پی کے میں ہے, پیپلز پارٹی سندھ میں ہے, پنجاب پی ایم ایل این کے پاس ہے. ایکویژن بڑی سمپل ہے. اس وقت اگر آپ کسی عام آدمی کو پوچھیں, جتنے بھی آپ لوگ بھی اینالسٹ بیٹھے ہیں, اگر میں آپ سے ہی پوچھوں تو شاید آپ لوگ بھی رائے دیں گے کہ تھوڑی بہت سیٹیں اوپر نیچے ہو سکتی ہیں, لیکن اس وقت الیکشن جیتتی ہے پی ایم ایل این, آرام سے جیت جاتی ہے 2018 کا ایز وی اسپیک. اب اس وقت اگر ایک ٹرانزیشن ہو جاتی ہے اس پارٹی میں اور یہی اپنا پرائم منسٹر لے آتے ہیں, چاہے وہ فیملی ممبر ہے چاہے کوئی باہر کا ہے, تو آپ کی کنٹینیوٹی چلتی ہے اور شاید اس سے باقی حالات بھی بہتر ہو جائیں. تو یہ سارا جو جیپرڈائز ہو رہا ہے, جو میں بریک جانے سے پہلے سوال تھا, یہ کس کے مشورے ہیں کہ اس وقت کانفنٹریشن تو بالکل سوٹ نہیں کرتی, یہ مشورہ کون دے رہا ہے؟ یہی تو وہ سوال ہے جو چودھری نثار صاحب نے کل نواز شریف صاحب سے پوچھا ہے کہ یہ بتائیں آپ کے مشیر کون ہیں کیبنٹ میٹنگ میں. ہاں سب کے سامنے. ہاں, انہوں نے کہا بتائیں آپ کے مشیر کون ہیں, کس کے مشورے پہ آپ نے پچھلے سال پاناما سکینڈل آنے کے بعد پہلے ایک تقریر کی ٹیلی ویژن پہ, پھر دوسری کی, پھر آپ نے اسمبلی میں بھی تقریر کی. تو اور تقریریں بھی ایسی جو کیٹیگوریکلی آپ نے بلایا ڈیمیج کنٹرول کے لیے. چودھری نثار صاحب جو ہے نا, آپ بھی ان کو بڑا پرانا جانتے ہیں, ہم ان پہ تنقید بھی کرتے رہتے ہیں, اختلاف بھی ہوتا رہتا ہے ان سے بہت سے معاملات پہ,
لیکن چودھری نثار صاحب جو ہیں وہ کبھی بھی نواز شریف کے خلاف کسی سازش کا حصہ نہیں بنیں گے, نواز شریف کو ڈچ نہیں کریں گے. پچھلے سال راحیل شریف صاحب کے زمانے میں چودھری نثار کے پاس میسیج یہ گیا تھا, جس بندے نے یہ میسیج دیا اس نے مجھے بتایا. میسیج یہ گیا تھا کہ جناب آپ اگر کھڑے ہو جائیں تو ایم این ایز کی ایک بہت بڑی تعداد ہم آپ کو فراہم کریں گے اور آپ بغاوت کر دیں. چودھری نثار نے کہا میں راجپوت ہوں, میں نواز شریف سے اختلاف اس کے منہ پہ کروں گا, میں کبھی اس کی پیٹھ کے پیچھے سازش نہیں کروں گا. اس زمانے کا میں بھی آپ کو ایک بتا سکتا ہوں, واقعہ شیئر کر سکتا ہوں کہ اس زمانے میں ایک میسیج شہباز شریف صاحب کو بھی آیا تھا اور ان کو یہاں تک کہا گیا تھا کہ اگر آپ صرف ہاں کرتے ہیں, تو اس وقت نواز شریف صاحب لندن میں تھے اپنے علاج کے لیے, تو ہی ول بی ٹولڈ ناٹ ٹو کم بیک, ان کو کہہ دیا جائے گا کہ واپس نہ آئیں. لیکن شہباز شریف نے کہا, لیکن نواز شریف صاحب یہ بھی سن لیں, پھر یہ بھی سن لیں, نواز شریف صاحب کو لندن کے ہاسپٹل میں یہ کہا گیا تھا کہ آپ واپس نہ جائیں, اور میری ان سے ملاقات ہوئی, انہوں نے پوچھا مجھے کہ مجھے جانا چاہیے واپس. میں نے کہا فوراً واپس چلے جائیں, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ آپ کو کیا پیغام دیا. مجھے یہ ہنسی ضرور آتی ہے کہ جب یہ لائلٹی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں پرائم منسٹر جو ہے چودھری نثار صاحب سے, پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف صاحب کا ایک ماضی رہا ہوا ہے کہ انہوں نے جنیجو کو ڈچ کیا, انہوں نے ضیاء الحق کی وہ بالکل اپنے اس کو ان کو مینٹور سمجھتے تھے, اور ابھی جو ہے ان کا کوئی ڈسون کر دیا ہوا ہے. انہوں نے جتوئی صاحب کے ساتھ کیا کیا, انہوں نے اس کے بعد ایک لمبی لسٹ ہے, غلام اسحاق کا, فاروق لغاری, پیپلز پارٹی کے ساتھ کئی چارٹر پہ, تو تھرو آؤٹ انہوں نے پوری پارٹی میں اپنے 20-30 سال میں لوگوں کو ڈچ کیا ہے. اپنی دفعہ وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ باقی سارے برے حالات میں جو کہ ان کے اپنے کریٹڈ ہیں, یہ سارا ایک لٹنی آف ایررز ہے, یہ جو ایک کامیڈی آف ایررز ہے یہ پینیما کا سارا, کہ سارا بغیر کسی مشورے کے یہ ساری چیزیں کرتے رہے ہیں. اور اب وہ چودھری نثار کا بالکل سوال بنتا ہے کہ جناب یہ ہمارے سے پوچھ کے مشورے کے ساتھ یہ کیا تھا, اور اب آپ ہمیں ڈیمیج کنٹرول کے لیے بلا رہے ہیں. کمنگ بیک ٹو یور کوسچن, کہ آپ نے جو سوال کیا کہ کیا ہوگا اگر تو نواز شریف صاحب ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں اور ان کی جگہ پہ مسلم لیگ نون اپنے کسی سینئر لیڈر کو ریپلیس کر دیا, جس طرح یوسف رضا گیلانی کے راجہ پرویز اشرف آ گئے تھے ان کی جگہ پہ, تو یہ پارٹی بھی بچ جائے گی, سسٹم بھی چلے گا, اور اگلے الیکشن میں یہ کم بیک بھی کر سکتے ہیں. لیکن اگر انہوں نے کسی ایسے بندے کو امپوز کرنے کی کوشش کی جس کا اصل میرٹ صرف یہ ہوگا کہ وہ نواز شریف صاحب کا بہت قریبی ہے یا ان کے خاندان سے اس کا تعلق ہے, مثلاً اسحاق ڈار, تو وہ تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. وہ تو خود بڑے سیریسلی امپلیکیٹ ہوئے. میرا خیال ہے اس تک تو اسحاق ڈار اور جیسا مریم کی بات ہو رہی تھی, دونوں ہی آؤٹ آف دا ریس نہیں ہو گئے, تو پھر کون؟ یہی تو سب کا ہے کہ وہ. لیکن شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک اچھے یہ خاص طریقے سے ہمیں جب اپنی آنکھیں ایسے کرتے ہیں نا, تو کوئی بات سوچ رہا ہوتا ہے میں کروں یا نہ کروں, میر صاحب گل کرو جڑی سوچ رہے ہو, جڑی گل روکی وہ کرو. وہ اصل میں اسحاق ڈار صاحب کہیں جاتے ہیں بار بار کہ میں تھوڑے نال. ایسا اسحاق ڈار صاحب کا ایک بڑا مزدار قصہ ہے, جب پرائم منسٹر لنڈن میں تھے, جب یہ ہارٹ کا چل رہا تھا, آپس میں بیٹھے بات ہوئی جائے, تو ایک گدی نشین ہے جو ڈار صاحب بہت وہاں کے, تو وہ جو گدی نشین ہے وہ ان کے سارٹ آف ہر قسم کے کام بھی کرتے ہیں, لوگوں کو باتیں بھی ہیں, تو انہوں نے ان کو کہا میرے لیے دعا کرنا. وہ جدہ میں تھے, دوسرے وہ عمرے پہ گئے ہوئے تھے, میں نے بہت بڑا پنجابی میں مجھے بہت بڑا عہدہ ملنے والا ہے. تو انہوں نے کہا آپ ماشاءاللہ پہلے چلا رہے ہیں, کہتے نہیں ایس تو بھی بڑا عہدہ ملنے والا ہے. تو وہ اس وقت یہ تھا کہ شاید میں فارملی پرائم منسٹر کا وہ ہما میرے سر بیٹھے گا. بہرحال یہ مجھے پتا ہے اس پہ ڈینائل آ جائے گا, لیکن یہ بھی مسکرا رہے ہیں. ڈینائل اس لیے نہیں آئے گا کہ اس کے ثبوت موجود ہیں, اور اگر کسی نے ڈینائل کر دیا تو ہو سکتا ہے ثبوت سامنے آ جائے. لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ شہباز شریف صاحب بھی بڑے اچھے کینڈیڈیٹ ہیں پرائم منسٹرشپ کے, لیکن میرا خیال ہے وہ خود نہیں مانیں گے, اس لیے کہ الیکشن قریب ہے, اور پنجاب میں اگر وہ پنجاب سے ہٹتے ہیں تو ان کی ریپلیسمنٹ نہیں ہے, اور الیکشن تک ان کا پنجاب میں رہنا بہت ضروری ہے. میرا خیال ہے کہ یہ ان کا اپنا خیال ہے. لیکن he is the only one with a proven record also, نا, جس کا 2013 کا الیکشن نون لیگ جو ہے یہ شہباز شریف کی پرفارمنس کی وجہ سے جیتی ہے. ڈیولپمنٹ تو ہے, مگر اگر پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنی جگہ زرداری صاحب کسی اور کو وزیر اعظم بنا سکتے ہیں, تو یہ کیوں نہیں بنا سکتے؟ میرا تو یہ سوال ہے کہ اتنے سالوں اتنی پرانی پارٹی اگر اس کے اندر بھی ابھی تک ہائرارکی نہیں بنی. اچھا مجھے ایک بریک لے دیا, لیکن میں جب بولتی ہوں آپ کی بریک آ جاتی ہے. مفروضے بنا لیا نا کہ 2018 کا الیکشن بھی جیت رہے ہیں اور یہ بڑا سموتھلی ہو جائے گا. بریک سے بعد آئے میں اس پہ اپنا اوپینین نہیں, سموتھلی نہیں, ہم کہہ رہے ہیں ایز میٹر اسٹینڈ ٹوڈے. لیکن میں ایک چلیں پھر اس پہ ہی بات کر لیتے ہیں, پہلے بریک لے لیتے ہیں, ورنہ پھر سوال میں پھر ہم پھنس جائیں گے. لیٹس گو فار اے بریک. جی ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. حامد, آن اے سیریس نوٹ, جو یہ ابھی تک ایویڈنسز ہم دیکھ رہے ہیں, چارجز کہہ لیں جو بھی کہہ لیں, آپ کو کیا لگتا ہے ایک
امپریشن یہ بھی ہے کہ میاں صاحب بڑے خوش قسمت آدمی ہیں اور ہر باری وہ ہر جگہ سے نکل جاتے ہیں اور شاید اس کی وجہ سے بھی ان کی پالیٹکس میں وہ بہت زیادہ سختی آ گئی ہے. کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آج مالک صاحب پارلیمنٹ ہاؤس میں آج دوپہر کو پیپلز پارٹی کے 2 بہت سینئر رہنما جو ہیں ان کے ساتھ میں نے سینگ پھنسائے ہوئے تھے. میں یہ کہہ رہا تھا جی کہ اگر آپ یہ جو ڈاکومنٹس ہیں ان میں جو انہوں نے ایویڈنس لگائی ہے اس کو دیکھیں تو سپریم کورٹ اس کو اگنور نہیں کر سکتی اور لگتا یہ ہے کہ فیصلہ نواز شریف کے خلاف آئے گا. وہ دونوں بہت سینئر رہنما ہیں اور بہت بڑے بڑے وکیل ہیں, بہت بڑے بڑے وکیل ہیں اور اس وقت بڑے اہم عہدوں پہ ہیں دونوں پارلیمنٹ کے. وہ دونوں کہتے ہیں بھی تم جو مرضی کرو لیکن ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ نواز شریف کے خلاف سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کوئی بڑا فیصلہ نہیں کرتی. تم جو مرضی کر لو, تم دیکھ لینا یہ نکل جائیں گے سپریم کورٹ سے, یا اس کو لنگر آن کر دیں گے یا لمبا کریں گے یا ریفرنس چلا جائے گا نیب کو. وہ لگے ہوئے تھے. اب میں نے کہا یار یہ اب آپ پولیٹیشین ہیں اور آپ بہت بڑے قانون دان ہیں, آپ نے سپریم کورٹ میں روزانہ پیش ہوتے ہیں, آپ وہاں پہ کیس لڑتے ہیں, آپ یہ بات کر سکتے ہیں. میں تو ایک سیدھا سادہ صحافی ہوں. میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ یہ جے آئی ٹی کے ممبرز نے اپنی جانیں جو ہیں وہ تلی پہ رکھ کے اور بہت سے رسک جو ہیں وہ لے کے تو انہوں نے یہ ساری ایویڈنس اکٹھی کی ہے. اور وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ کبھی کسی ملک کے حکمران کو فون کر رہے ہیں, کبھی کسی ملک کے حکمران کو, کوئی فون نہیں سن رہا تو امبیسی کو کہہ رہے ہیں کہ میری گل کراؤ. تو میں نے کہا جی میں تو جو دیکھا ہے تو یہ تو انڈینیبل ایویڈنس ہے, یہ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ تو کچھ ہو جائے گا. لیکن بالکل اس وقت اسلام آباد میں اپوزیشن میں ایسے بہت ذمہ دار لوگ موجود ہیں جو کہتے ہیں نہیں کہ یہ نکل جائیں گے کیونکہ ان کی ہسٹری یہی ہے. تو اس لیے اس آپشن کو آپ مسترد نہ کریں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس کو لمبا بھی کھینچ سکتے ہیں اپنا انفلوئنس استعمال کر کے, اور ان کے وکیل ایسی اسٹریٹجی بنا سکتے ہیں کہ کیس جو ہے وہ لمبا چلا جائے. لیکن آسمان جو بات کہہ رہے ہیں حامد, ابھی کل چیف جسٹس کے عمران خان کے کیس سنتے ہوئے ایک بڑا ایک اومنس کامنٹ پاس کیا. انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کیسز جلدی ختم ہوں یہ بیکاز دے آر ناٹ گڈ فار دا سسٹم اینڈ ایوری تھنگ. کیا آپ کے خیال میں جو حامد بات کہہ رہے ہیں جو پرانا لوگ ڈرتے ہیں, کیا آپ کے خیال میں میڈیا کا, جوڈیشری کا, فوج کا, لوگوں کا ڈی این اے بدل نہیں گیا 90s سے؟ کیا اب ایک نیا دور نہیں ہے جس میں پرانے ایکویشن چلیں؟ اب نئے طریقے سے جو ہے نا وہ چیزیں ہو رہی ہیں. یہ جو بار بار پیپلز پارٹی کہتی ہے نا کہ پنجاب کا وزیر اعظم یا پنجاب کے لیڈر, اس میں بڑا وزن ہے. اگر آپ سوچیں یہ جے آئی ٹی یہ بھی ابھی یہ فائنل رپورٹ تو نہیں, ابھی تو سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے اس کے اوپر, اور پی ایم ایل این کے کانفیڈنس کے پیچھے کچھ نہ کچھ تو ہے. وہ اتنے کانفیڈنٹ ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ایک پوائنٹ کے اوپر جو ہے اعتراض اس کا جمع کرانا ہے اور ہم بچ جائیں گے. ہمیں اگر کوئی بھی بائی لا اگر کوئی چلے گا تو ہمیں کوئی بھی نہیں. آپ لوگوں نے کتنی جلدیں پڑھ لی ہیں؟ میں نے کافی حد تک یہ پڑھی ہے, پر وہ مجھے کانفیڈنس جو آپ کہہ رہی ہیں مجھے تو وہ کانفیڈنس نظر نہیں آ رہا. مطلب وہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم استعفیٰ نہیں دیں گے. اس کو پوسچرنگ کہتے ہیں. پوسچرنگ ہے کہ ظاہر ہے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ہے, مگر اگر اتنا کانفیڈنس ہوتا ہے, یہ جو بیان کر رہے ہیں کہ بار بار وہ جو اشارے کرتے ہیں کہ یہ جن آئی ٹی ہے اور کبھی جو ہے کسی طرف اشارہ کرتے ہیں انسٹیٹیوشنز کے اوپر, جو بیسیکلی وہ جو کہہ رہے ہیں کھل کے بات نہیں کرتے ہیں یہ سارے, تو میرا خیال ہے ان کی اگر کانفیڈنس جو ہے یہ اگر تھا تو یہ اس کی وجہ سے یہ جو غلطیاں کرتے آ رہے ہیں. آپ کو یاد ہے کہ یہ جے آئی ٹی جو ہے یہ انہوں نے خود مانگی تھی. سپریم کورٹ نے اس وقت کہا ان سے کہ آپ کیا چاہتے ہیں, انہوں نے کہا جی سیشن کورٹ وہ بھجوا دیں. جبھی تو طاہر القادری کہتے ہیں کہ جی انہوں نے کہا جی سیشن ایکچولی اگر انہوں نے فیصلہ اس کو کروا لیا ہوتا تو بہتر ہو گیا تھا. وہ اگر یہ انہوں نے اشتر صاحب نے کہا نہیں جی, وہ انہوں نے کہا جی سیشن کورٹ میں تو کہ ہمیں نہیں بتا رہے تو ان کو کیا بتائیں گے. میں نے کہا جی پھر آپ ایسا کریں کمیشن بنا دیں گے جوائنٹ. اگر یہ نہ کہتے تو ہو سکتا ہے 2-3 مہینے چھوٹ جاتے. تو جس طرح بھی یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ ویڈیو اوپن کر دیں, کبھی کہتے ہیں 10 نمبر ڈبا کریں, بھائی یہ جی آئی ٹی بھی آپ نے اس طرح کی غلطیاں کر کے یہ بنوائی بھی ہے تو وہ ویڈیو بھی نہ چلوائیں. پتہ نہیں اس میں سے کیا کیا نکلے گا. جو سوال ہم پڑھ رہے ہیں ان کتابوں کے اندر لکھے ہوئے, اگر ایکچولی لوگوں نے دیکھ لیے کہ وہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ پوچھ رہے ہیں سعید احمد سے کہ آپ جناب جیل بھی گئے تھے سنا ہے سعودی عربیہ. ایک تو پڑھنا ایک اور بات ہے, وہ ٹی وی کے اوپر ویڈیو میں دیکھنا جو ہے نا, اور ابھی بھی وہ نیشنل بینک کے پریزیڈنٹ چل رہے ہیں, ان کو کوئی نہیں نکال رہا. لیکن اس کے بارے میں انہوں نے یہ بھی اپنی ایکسپلینیشن دی ہے کہ میں جب وہاں تھا میں انویسٹمنٹ کرتا تھا شیئرز میں دوسرے ایک شیخ صاحب کی, تو جب تک پروفٹس آتے رہے انہوں نے کچھ نہیں کہا. جب میری ایک انویسٹمنٹس پہ لاسز آ گئے انہوں نے پکڑ کے مجھے اندر کر دیا. اور سعودی عربیہ میں اس طرح ہوتا ہے 20 دن جو ہے جیل میں رہ کے آئے ہوئے, اور انہوں نے اس کے اندر بنا ہوا ہے ٹرانزیکشن کہ میں نے انآتھرائزڈ برٹش ہے شاید نیشنلٹی, یعنی نیشنل بینک آف پاکستان کا صدر جو ہے وہ برٹش نیشنل ہے.
اور انآتھورائز ٹرانزیکشنز تو انہوں نے خود مانا ہے نا، اور اس چیز کو کسی کو شیئر نہیں کیا، اور ان کا ایکسپیرینس جو اپنا انہوں نے بیان دیا ہوا ہے کہ وہ اولڈ ایج ہومز چلاتے تھے. اب یہ جو پوری اس کی کتاب کا جو بنیادی جو نقشہ نکلتا ہے کہ کس طریقے سے یہ ملک چلایا جا رہا ہے، تو یہ تو وہ انسان پریشان ہو جاتا ہے. آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ آصف زرداری صاحب سے میری ٹیلی فون پہ بات ہو رہی تھی. میں نے کہا جی آپ نے دیکھی ہے یہ ایویڈنس وغیرہ؟ کہتے ہیں ہاں میں نے دیکھی ہے، لیکن یار ایک بات میں نے آپ کو کہنی ہے، آپ برا تو نہیں بنائیں گے؟ میں کہا جی بتائیں. کہتے ہیں اگر اتنی ایویڈنس اس کا 10% بھی میرے خلاف نکل آتا نا، صحیح بات ہے، تو آپ کا 11 کہا ہوگا، 10% نہیں کہا ہوگا. آپ تو نہیں، لیکن آپ کا گروپ اور باقی پاکستان کے صحافی اور یہ ساری اسٹیبلشمنٹ اور یہ سارے جو نون لیگ والے ہیں، آپ لوگوں نے کوئی انتظار نہیں کرنا تھا سپریم کورٹ کے فیصلے کا؟ تسی پریزیڈنٹ ہاؤس چ وڑ کے اندر وڑ کے کنڈی لا کے میری پھینٹی لانی سی. اور یہ سچ لیکن بھی کیونکہ پرائم منسٹر لاہور کا ہے اس لیے آپ لوگ صرف ٹی وی پہ مذمت کر رہے ہیں. یہ ایک فیلنگ ہے وہاں پہ، یہ آپ مانیں یا نہ مانیں، یہ فیلنگ ہے. بتائیں ایک دو چیزیں بڑی نئی ٹویسٹ آ گئی ہے، جس طرح وہ فائنینشیل کمپنی ZFE، کیا اس کا نام ہے، FZD. اس کے بعد ایک نیا سوال اٹھ گیا ہے کہ اگر وہاں پہ یہ انہوں نے پیسے نہیں بھی لیے، کچھ بھی نہیں کیا، اور اگر وہاں پہ شو کیا ہوا کہ پیسے لے رہے تھے لیکن نہیں لیے، لیکن ایشو بن گیا ایک اور جو بڑا سیریس اب ڈیبیٹ ہو رہا ہے کہ 62-63 کیا اپلائی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، اور کیا 62-63 تبھی اپلائی ہوتا ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر جو عوامی نمائندگی کا ایکٹ ہے اس کی بھی خلاف اسٹیٹمنٹ بھائی آپ صادق اور امین، یہ تو نہیں ہے کہ آپ صادق اور امین صرف اسلام آباد میں ہیں، آپ صادق اور امین پورے پاکستان میں، آپ صادق امین پوری دنیا میں ہیں. یہ کیا بات ہوئی کہ حامد میر جو ہے وہ لندن میں جا کے تو جھوٹ بول دے اور پاکستان میں آ کے سچ بولنا شروع کر دے؟ یہ صادق اور امین جو ہے نا، یہ ایک انٹرنیشنل فنومنا ہے سر. سچائی انٹرنیشنل ہوتی ہے، سچائی کسی ایک علاقے کسی ایک صوبے کی نہیں ہوتی. اور ہمیں اس کے علاوہ اس کے اندر جو ہے نا، اس کے اندر کافی اور بے تاشا ثبوت تو ہیں، مگر یہ جو FZD والی معاملہ ہے نا، اس کے اندر صرف یہ نہیں ہے. ایک اس کے اندر ہے نان ڈسکلوجر کہ انہوں نے ڈسکلوز نہیں کیا تھا. دوسرا ہے کہ آپ نے پروفٹ آفس آف پروفٹ ایک رکھا ہوا تھا. تیسرا یہ ہے کہ آپ ایک پرائم منسٹر ہوتے ہیں ویسے ہی اخلاقی طور پہ مطلب ہے کہ اوکاما کے اوپر ورک پرمٹ رکھا ہوا ہے کہ ویسے ہی ہے کہ اس طریقے سے اگر آپ اپنا بزنس چلاتے ہیں، یہ چلاتے ہیں، تو یہ ملک ابھی ہمیں ایک بریک لینی ہے، لیکن میں ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں کہ اصل بحث اب سپریم کورٹ میں ہوگی منڈے آنورڈز کہ 13 سوال تھے. ان 13 سوالوں کے جوابوں میں کیا کوالٹیٹیولی، کیا اس کے مٹیریل میں کوئی بہتری آئی ہے کہ نہیں آئی. باقی تو ٹھیک ہے، جو بھی باتیں ہیں اٹس آل نوائز. اصل تو یہ منبع ہوگا جتنا آپ لوگوں نے پڑھا ہے، جو اوپینینز آپ لوگوں کی فارم ہوئی ہے، اور اس میں جو ایک یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 13 میں سے 8 سوال جو کرٹیکل ہیں ان میں کوئی بہتری نہیں آئی، اس میں کوئی نئی ایویڈنس نہیں آئی، اور اس میں وہی ڈیمیجنگ ہے. تو کیا اگر 13 میں سے 8 کا رپورٹ کارڈ ہے تو کیا اس کا مطلب ہے کہ اگلا ہفتہ جو سا ہے وہ بہت بری خبر لا رہا ہے پرائم منسٹر اور ان کی رولنگ جماعت کے لیے کہ نہیں؟ لیکن یہ جواب لیں گے ہم بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. بریک پہ جانے سے پہلے میں نے ایک سوال چھوڑا تھا آپ لوگوں سے آخری سیگمنٹ کے لیے. کہا یہ جا رہا ہے اور آپ کی اوپینین چاہیے، جو کہہ رہے ہیں وہ نہیں، آپ کے خیال میں جو 13 میں سے 8 سوال تھے جو ڈیمیجنگ ہیں، وہ کہتے ہیں ماں کے وہیں کھڑے ہوئے. میں آپ سے شروع کرتے ہیں. مالک، پہلے جو پینما 2 تھا جس کے اندر سارا کیس جب یہ چل رہا تھا، اس وقت سپریم کورٹ کے جو سینئر موسٹ 2 ججز آفٹر دا چیف جسٹس تھے، انہوں نے جو آلریڈی مواد تھا اس کی بنیاد پہ ڈسکوالیفائی پرائم منسٹر کو کر دیا. 3 نے کہا کہ جی ہم تفتیش کروا لیں. ان کو صرف ایک انڈسپیوٹڈ فیکٹ چاہیے اپنا یہ فیصلہ کرنے کے لیے، تو اس میں ایک نہیں، اس میں بے تاشا انڈسپیوٹڈ فیکٹس آ گئے ہیں جس کے لیے کوئی ٹرائل نہیں ہے. کورٹ کے پاس مارجن نہیں ہے. مجھے تو اس میں سے بالکل بھی بدترین نظر آتے ہیں، اور میں آپ کو پتا سارے تھرو آؤٹ یہ کیس اٹینڈ کرتا رہا ہوں، جاتا رہا ہوں. مجھے بالکل بھی لگتا ہے، میرا خیال ہے انہوں نے سب سے بڑی غلطی جو اس ساری پروسیڈنگ میں JIT کی یہ کی ہے کہ ان کا غلط مفروضہ تھا کہ وہاں پہ 184(3) کے تحت یہ کہہ رہے تھے کہ ہم ہر چیز کو کوسچن کرتے جائیں گے، قطری لیٹر کو بھی، تو کیونکہ وہ ڈسپیوٹڈ فیکٹس تھے اس پہ فیصلہ نہیں ہو سکتا تھا. یہاں پہ جو تھا یہ اینٹی کرپشن لاز تھے جس میں کہ اونس جو ہے بار ثبوت ان کے اوپر تھا. انہوں نے وہی پالیسی سپریم کورٹ والی یہاں بھی رکھی، اور اب جیسے ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب میں دینے کے لیے تیار ہوں، اس وقت نہیں دے رہے تھے اپنے ٹیکس ریٹرنز وغیرہ، تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی فالٹ ہے. تو انہوں نے یہ وہی اسی اسٹریٹجی کے ساتھ چلے. ان کی تھرو آؤٹ جو اپنی لیگل اسٹریٹجی رہی کہ وکیل 5 بدلنا اور وکیل یہ بچ سکتے تھے. کئی موقع آئے، میں ایک منٹ سے ایڈ کر دوں، کئی موقع آئے تھے جہاں یہ بچ سکتے تھے جو ہے، مگر انہوں نے ضائع کیے. دیکھیں میں نے تو بہت تھوڑا تھوڑا کر کے، کیونکہ ابھی ویکینڈ پہ ہی سوچا ہے پڑھیں گے پوری، لیکن جو تھوڑی تھوڑی پڑھی ہیں جیسے شہباز شریف پڑھیں ساتھ ساتھ
प्रोग्राम कर रही हैं साथ पढ़ रहे अब तो उसमें जो शहबाज शरीफ का स्टेटमेंट है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसमें उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि मैंने रिस्पोंडेंट नंबर 7 ने जो कहा है नहीं, अगर वो मुझे पता ही है क्यों कह रहे हैं, तो वो उन्होंने तो साफ इनकार कर दिया कि भाई मैंने तो ये दस्तखत ही नहीं किए, सरकार ये मेरे दस्तखत नहीं, उन्होंने खुद को बड़े सलीके से कल हमने प्रोग्राम में कह रहे थे कि ये गजनी सिंड्रोम है, हर कोई भूल जाता है कि क्या किया क्या नहीं किया। ये कैसे भूल सकते कि 1980 का एग्रीमेंट जो था वो उसके अंदर वो कह रहे हैं कि तारिक शफी साहब और उनके बेटे हुसैन नवाज साहब के ये मौजूद थे, इन्होंने एग्रीमेंट किया, और वो कह रहे हैं जी मैंने किया ही नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने सारा ओनर्स, ये सारा इल्जाम हुसैन नवाज पे रख दिया रिस्पोंडेंट नंबर 7 के ऊपर के, जिसने ये कहा कि चचा ने की निगरानी में हुआ था और चचा ने इनकार कर दिया। अभी तो इसमें से और बयान दिया हुआ है कि मैंने सारी जिंदगी हमेशा मैंने इंग्लिश में साइन किए हैं, सो आई रियली डोंट थिंक कि मैंने उर्दू में किया होगा, और अगर 40 साल पहले किया शायद तो फिर तो और ज्यादा संगीन बात हो गई। मैंने हमेशा अंग्रेजी में किया, मुझे ये समझ नहीं आता कि मैं उर्दू में क्यों करूंगा। इसका मतलब क्या है? हो सकता है उनका भी फेक हो गया, किसी ने यहीं से डाल दिया। हो सकता है को ही तो रोकना था इस JIT। आपके भी ख्याल में आपको क्या लगता है कोर्ट, देखिए कोर्ट के पास इनफ एविडेंस है कि वो 62-63 के ऊपर फैसला करे, इतना है कि छोड़ दे? Does it have enough evidence to not to मुश्किल convict him? आप भी कहते हामिद? सिर्फ एक ही रास्ता है नवाज शरीफ साहब के पास कि उनके वकील जो है वो केस को लंबा खींचने की कोशिश करें, लेकिन जब ये JIT के मेंबर्स काम कर रहे थे और जब वो ये रिपोर्ट लिख रहे थे, तो उस ज़माने में जितना वो प्रेशर में आए और जिस तरह उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को लिख के बताया 6 के 6 मेंबर्स ने कि उनकी और उनकी फैमिलीज़ की ज़िंदगी ख़तरे में है, तो उससे लगता है कि वो वाकई को बहुत बड़ा काम कर रहे थे। और मैं ये समझता हूँ कि नवाज शरीफ साहब को चाहिए कि जितना अरसा वो वज़ीर आज़म हैं वो खुद ऑर्डर करें, इंश्योर करें ये जो 6 के 6 मेंबर्स हैं इनकी सिक्योरिटी को, अगर खुदा न ख्वास्ता इनको कुछ हो गया तो इल्ज़ाम उन पे आएगा। और एक मैं ब्रेकिंग व्यू भी दे दूँ आपको कि नवाज शरीफ साहब जो है ना वो बड़े इतने भोले बादशाह नहीं है, बड़े समझदार आदमी है, तीसरी मरतबा वज़ीर आज़म बने हैं। वो सुना है कि 2-3 दिन पहले वो सोच रहे थे कि मैं इस्तीफ़ा दे दूं, लेकिन फिर उनके कुछ एडवाइज़र ऐसे हैं जिनकी सर्वाइवल, पॉलिटिकल सर्वाइवल नवाज शरीफ के वज़ीर आज़म रहने से वाबस्ता है, उन्होंने घुस के कमरा बंद करके उनके दफ्तर में अल्लाह के वास्ते तुझे इस्तीफ़ा नहीं देना, और वो उनका माइंड चेंज करा दिया। ये वही तो नहीं जिन्होंने कुछ लफ्ज़ भी उनको लिख दिए थे किसी वक्त? किसी ने सेनेटर बनना है, किसी ने कुछ करना है, सबके अपने अपने इंटरेस्ट है। अच्छा मुझे एक बात बताएं, ऑन अ सीरियस नोट, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, क्या आपके ख्याल में इसको अगर नवाज शरीफ साहब ऐसे ना देखें कि शिकस्त है या कुछ है या इमरान खान के नारे हैं, और ये देखें कि मैंने 35 साल की इनिंग्स खेली, मैंने बहुत बड़े बड़े काम किए, न्यूक्लियर बनाया, हमने डेवलपमेंट बहुत की, सब कुछ किया, और अब मैं अपनी पार्टी की कंटिन्यूटी के लिए और फ्यूचर के लिए अगर मुझे थोड़ा सा प्रीमेच्योरली साइड स्टेप हो भी जाना पड़े, तो क्या ये सोच मैं बिल्कुल आपके बहुत अच्छा सवाल किया है। मेरा मुख्तसर जवाब ये है कि नवाज शरीफ साहब सिस्टम को बचाने की कोशिश करें, पार्टी बचाएं, पार्टी बच जाती है, सिस्टम बच जाता है, इलेक्शन टाइम पे हो जाता है, ही कैन कम बैक, उनकी पार्टी वापस आ सकती है, हो सकता है वो खुद ना आए, अगर उनकी पार्टी वापस आती है तो वो भी पॉलिटिकली बच जाएंगे। लेकिन ये जिस रास्ते पे उनके कुछ आकबत नाअंदेश मशीर चला रहे हैं ना, ये है कन्फ्रंट्रेशन का रास्ता। इस रास्ते पे चलते हुए वो कोशिश करेंगे कि सिस्टम डिरेल हो जाए और वो सियासी शहीद बन जाए, लेकिन मुझे लगता है ना सिस्टम डिरेल होगा ना वो सियासी शहीद बनेंगे, बल्कि ये जो मशीर हैं अपने गलत मशवरों से नवाज शरीफ साहब को मजीद बर्बादी के, सियासी बर्बादी के रास्ते पे चला रहे हैं, और इसका उनको जैसे जितने दिन गुजरते जाएंगे उनको ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान के एहतमाल, नुकसान का खदशा, उसका स्केल बढ़ता जाएगा, वो लूज करते जाएंगे। यही वो बातें जो चौधरी निसार साहब एक अच्छे दोस्त, एक अच्छे हमदर्द के तौर पे उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि खुदारा अब तो खुशामदियों के नरगे से निकलो, लेकिन वो समझ नहीं पा रहे। बिल्कुल ये मशवरा मेरा ख्याल अब तो उनके बहुत सारे दोस्त जो करीबी हैं उनको यही कह रहे हैं, सिवाय काबीना के या जो उनके वर्कर्स हैं, कि आप ये अब रिज़ाइन कर दें इससे पहले कि आपको नाअहल कर दिया जाए, खुद आप अपना वज़ीर आज़म जो कर दे, या उसके अलावा आप जरदारी साहब से, इमरान खान साहब से एक मीटिंग तय करें, आप इलेक्शन स्केड्यूल इस केस से पहले, इससे पहले कि कोर्ट कुछ करे, पार्लियामेंट के अंदर इस मामले को तय करके इलेक्शन में चले जाए। मेरा ख्याल है अगर ये मामला पार्लियामेंट से बाहर ना निकलता, जो कि अपोजिशन कहती थी पार्लियामेंट में रखें, तो इनकी बहुत ज्यादा बच जाते, लेकिन अब तवक्को नहीं है। जिस तरह कतर की बातें निकली UAE से, क्या लगता है कि इंटरनेशनल आइसोलेशन भी कुछ हो गई है? क्योंकि जबली से इंफॉर्मेशन निकलना सरकारी तौर पे, और फिर जो सऊदी अरेबिया में हुआ, फिर सऊदी अरेबिया के सफ़ीर पे आके वो बातें करना, क्या ये चीज़ें भी एक अंदिया दे रहे हैं आने वाले दिनों में?
ممالک ان کا ایشو ہمیشہ سے یہ رہا کہ ان کا یہ نہیں پتہ رہا تھا کہ یہ اپنی فارن پالیسی کے اندر ان کے ذاتی تعلقات کہاں ختم ہوتے ہیں اور قومی سلامتی کے نیشنل انٹرسٹ کہاں سے ہوتے ہیں، کیونکہ بڑی ذاتی قسم کے سعودی سے، قطریوں سے، یو اے ای والوں سے تعلقات رہے ہیں، مگر یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ جو وہاں سے ڈاکیومنٹس آئی ہیں، کیا انہوں نے جو ہے انہوں نے فیصلہ کیا تھا اردگان کو والے معاملے میں 22 اس میں ووٹ نہیں دیا تھا، پھر قطر کی جو رائیولری چل رہی ہے وہ پاسبل ہے، یا پتہ نہیں شاید کسی نے سسٹم کا ٹرائی نہیں کیا تھا کہ روٹین میں کئی دفعہ ہم نے اپنے تجربے سے دیکھا ہے ایز رپورٹرز کہ سمپلی آپ نے پوچھنا ہوتا ہے تو جواب مل جاتا ہے، اور یہ ہم سب کی نالائکی تھی کہ یہ 2006 سے یہ جو کامے والی چیزیں جو انہوں نے ڈینائی نہیں کی، انہوں نے صرف ڈینائی یہ کہا ہے کہ سیلری نہیں ڈرا کر رہے تھے، جس سے کہ میرا خیال فرق نہیں پڑتا، کسی نے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا، غور ہی نہیں کیا تھا، پوچھا ہی نہیں تھا۔ 62 63 میں آ جائے گی کہ وہاں آپ شو کر رہے ہیں کہ آپ سیلری ڈرا کر رہے ہیں لیکن آپ نہیں کر رہے ہیں۔ یہ میں خیال ہے روپا میں آئے گی، انڈیٹڈ جو فیکٹ میں سے کہہ رہا ہوں یہ ایک ہی کافی ہے، ایک ہی کافی ہے جو مان لیا انہوں نے۔ ریپرزنٹیشن جو ایکٹ ہے نا پاکستان جس میں جو کہ عوامی نمائندگی کا پیپل ایکٹ روپا، اس کے تحت تو یہ بہت خطرناک بات ہے، اس میں تو وہ فوری طور اب اس میں دیکھیں ڈیفینس کون دے رہا ہے جی؟ حسین نواز صاحب دے رہے ہیں، ہمارے پیارے بھائی، جنہوں نے کبھی الیکشن نہیں لڑا، جنہوں نے کبھی ڈیکلیریشن نہیں بھرے، وہ کہہ رہے ہیں اگر کوئی یہ ثابت کر دے کہ ہم نے اس کمپنی سے نواز شریف صاحب کو کوئی تنخواہ دیا تو ہم سیاست چھوڑ دیں گے۔ یہ تو مسئلہ حسن کے نام پہ نہیں تھی، حسن کے نام پہ ہے، لیکن رسپانس دے رہے ہیں حسین صاحب۔ چیئرمین اس کے جو ہے نا پرائم منسٹر پہلے سیلز اس کے اوپر سیلز لکھا ہے، وہ کاٹ کے پھر مارکیٹنگ مینیجر بنے، بعد میں چیئر بنے، اس کے اندر ملین ڈالرز کی ٹرانزیکشن ہوئی ہوئی ہیں۔ I think we have the gist۔ آپ سب کا بہت شکریہ ناظرین۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا تمام جو ہمارے پینلسٹ تھے ان سب کی دو چیزوں پہ ایک اتفاق تھا، ایک تو یہ تھا کہ پرائم منسٹر کو اب جو بھی ڈیسیژن لینا ہے وہ اس کو لارجر کانٹیکسٹ میں دیکھیں، کسی کی ہار یا جیت نہیں ہے، سسٹم کی کنٹینیوٹی کی بات ہے، ڈیموکریسی کی کنٹینیوٹی کی بات ہے، اور سب سے بڑی بات ہے ان کی اپنی جماعت کی پاور میں کنٹینیوٹی کی بات ہے۔ تو اگر ایونٹ کے بجائے اسٹریٹجک طریقے سے اسیس کریں تو شاید آنے والے دن اتنے برے نہ ہوں جتنے اس وقت لگ رہے ہیں۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔